قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه، قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري، قالوا أقررنا، قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين، فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون، أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. وقال تعالى في مقام آخر: هو الذي يصلي عليه وملائكته، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. حمد و ثنا کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی اور رسول ہیں، آپ کے بعد کوئی رسول اور نبی نہیں آ سکتا، آپ کی لائی ہوئی شریعت، آپ کا لایا ہوا دین مکمل اور کامل دین ہے، یہ ایسا مکمل دین ہے کہ اس سے نہ کوئی چیز نکالی جا سکتی ہے اور نہ اس میں کوئی چیز شامل کی جا سکتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے نبوت کا محل مکمل ہو گیا. بڑی مشہور اور معروف حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ ایک محل بنا، اس میں ایک اینٹ کی جگہ خالی تھی، دیکھنے والے یہ کہتے تھے اگر یہ اینٹ لگ جاتی تو بہت اچھا تھا. تو آپ نے فرمایا وَأَنَا لَابِنَةٌ، وہ اینٹ میں ہی ہوں. تو نبوت کا محل مکمل ہے، اس کو اب کسی سونے چاندی یا اینٹ گارے کی عید کی کوئی ضرورت نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت یہ ہے کہ امت تو امت ہے، اس نے تو اتباع کرنا ہی کرنا ہے، تابعداری کے بغیر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تابعداری کے بغیر جنت میں جانا ممکن ہی نہیں ہے. قربان جائے بندہ اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کے، جب غور کرتا ہے حیرت میں ڈوب جاتا ہے. اللہ نے ایک صاحب کتاب نبی اور رسول اپنے عام قانون کے مطابق اس کو موت نہیں دی. جس طرح اس رسول کی پیدائش ایک معجزاتی پیدائش تھی کہ باپ کے بغیر پیدا کر دیا، اسے اپنی روح قرار دیا، اس کی وفات بھی اسی طرح ہے کہ اس کو زندگی میں
اٹھا کر آسمانوں پہ بٹھا دیا اور قیامت کے قریب اس کو اس دنیا میں بھیجے گا. امت تو پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کر ہی رہی ہے, اس پیغمبر علیہ السلام کو بھی یہ حق اور اختیار نہیں دیا گیا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت تو کجا, وہ اپنی اس کتاب کے مطابق زندگی گزارے جو ان کو دی گئی. عیسیٰ علیہ السلام, سیدنا عیسیٰ علیہ السلام صاحب کتاب نبی ہے, جو مشہور کتابیں ہیں تورات, زبور ہے, انجیل ہے, یہ قرآن مقدس ہے. تو آپ سوچیں ذرا کہ ایک وقت ایسا تھا کہ جو انجیل کے تقاضے پورے نہیں کرتا تھا وہ دائرہ اسلام اور دائرہ ایمان میں شامل ہی نہیں تھا, اور ایک وقت وہ آئے گا کہ وہ صاحب انجیل بھی پابند ہے کہ اس قرآن مقدس کے مطابق اپنی زندگی گزارے. اور اس سے بڑھ کر ایک بات, پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جگہ, وہ مسجد, وہ مینار متعین کر دیا کہ فرشتے آسمان سے لے کر آئیں گے, اور منارہ بیضا جو عراق میں مسجد ہے اس وقت جو دنیا میں موجود ہے یہاں کے اتارے. یوں لگے گا جیسے ابھی حمام سے نکلے ہیں, غسل, نماز کا وقت ہے. اس وقت لوگ کہیں گے کہ آپ امام بن جائیں, لیکن وہ فرمائیں گے کہ جن کے لیے اقامت ہوئی ہے میں ان کی اقتداء میں نماز پڑھوں گا, اور وہ نماز وہ سیدنا مہدی مہدی رحمہ اللہ کی اقتداء میں ادا کی جائے گی. اس امت کی اگر افضلیت کی ہے تو وہ اس لیے نہیں کہ یہ آخری امت ہے, سر امتیں ختم ہو گئی. اس امت کی اگر افضلیت ہے تو اس لیے نہیں کہ ان کو قرآن ملا ہے. اس امت کی اگر افضلیت ہے تو اس کا اللہ نے سبب بیان کیا ہے, قل تم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون بالله, کہ تم بہترین امت ہو. کب؟ تمہاری ذمہ داری کیا ہے؟ تمہیں صرف اپنی ذات کے لیے نہیں بلکہ پوری کائنات کے لوگوں کے لیے ہی تمہیں اللہ نے وجود بخشا ہے. تمہارا وظیفہ کیا ہے؟ تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر, کہ خود بھی کتاب و سنت کے تقاضے پورے کرنے کی کوشش کرتے ہو. تامرون بالمعروف, لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو, برائی سے روکتے ہو, اور اللہ پر ایمان ہے. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت کیا ہے میں اپنی طرف سے بیان نہیں کرتا. قرآن کیا کہتا ہے؟ تیسرا پارا سورہ آل عمران اور سورت کی آیت نمبر 81 ہے. سارے کے سارے انبیاء اللہ نے ان سے یہ پختہ وعدہ لیا, وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ, جب اللہ نے سارے انبیاء الف لام استغراق اول سے آخر تک جتنے نبی ہیں سب سے یہ وعدہ لیا گیا, کیا؟ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ, کہ یقیناً تمہیں کتاب اور حکمت عطا کی جائے گی, ثم جاءکم رسول, پھر وہ رسول آئے گا جس پر عظمتیں ختم ہو گئیں, تنوین تعظیم کی عظمتوں کا مالک رسول, مصدق اللہ باب آسوں, جو کچھ تمہیں ملا ہے اس کی وہ تصدیق کرے گا. کسوٹی اور معیار اب یہ ہے, اس کا ذمہ لے لیا مالک نے, انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون,
اس کی زیر زبر بھی آگے پیچھے کوئی نہیں کر سکتا. اس لیے میں کہا کرتا ہوں کچھ وقت کے بعد شوشہ اٹھ جاتا ہے کہ قرآن میں تحریف ہو گئی, قرآن بنا کر انہوں نے فیس بک پہ ڈال دیا. یہ جتنا مرضی عالم کفر تل لگا لے, اس کا جو نقطہ میرے مالک نے اوپر رکھا ہے اس کو نیچے کوئی طاقت نہیں کر سکتی. اس کی حفاظت ویسے تو نہیں ہے. وہ جب حفاظتوں پہ آتا ہے تو ان یتیم بچوں کے مال کی حفاظت کرانے کے لیے جلیل القدر انبیاء کو میل ہر میل کے سفر کرا کے وہاں آ کر دیوار کھڑی کرا دیتا ہے. اس کی قدرتیں, کمی تو ادھر ہے ادھر تو نہیں ہے. فرمایا وہ یہ کہے گا کہ ان کے پاس جو کچھ تھا سچ تھا, تورات سچ تھی. ایک وقت میں جو تورات پر یقین نہیں رکھتا تھا وہ کافر تھا. یہی آج زبور انجیل کا باقی آسمانی کتابوں کا تھا. گھٹنے نہیں, دونوں گھٹنے نہیں کھڑے کرنے بیٹا, میری طرف توجہ کرے. وہ کہے گا کہ وہ سچ تھی, لیکن اب کیا ہے, یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا وبشر المؤمنین بان لهم من اللہ فضلا کبیرا. اب جب وہ سراج منیر آ گیا, اب اس نے چمکنا ہے, روشنی اس نے دینی ہے, باقی ساری روشنیاں اس روشنی کے اندر دب گئی ہیں. اب کوئی اگر تورات کو آسمانی کتاب سمجھ کر اس کے مطابق زندگی گزارے گا تو اس کا دین کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. زبور کو, انجیل کو, صوفے موسیٰ کہیں مل جائیں, صوفے ابراہیم مل جائیں علیہ السلام, ان کو اگر اپنی زندگی کا جزو بنائے گا تو دین سے نکل جائے گا. اب وہی چیز کا بیل عمل ہے جو اس قرآن کے آئینے کے اندر صاف ستھری ہوگی جس کی تصدیق یہ کرے. صحیح بات ہے, میں جذباتی باتیں نہیں کرتے, حقیقتیں اتنی ہیں کہ جذبات کی طرف بندہ جاتا ہی نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں تھے, باقی جب انبیاء آتے رہے وہ نہیں تھے. اگر اس وقت بھی وہ موجود تھے تو باقی انبیاء سے یہ پختار لینے کا کیا مطلب باقی رہ جاتا ہے کہ میں تمہیں کتابیں دوں گا, تمہیں نبوت ملے گی, پھر وہ رسول آئے گا جو ان کی تصدیق کرے گا. وہ نہیں تھا تو آئے گا نا, اگر تھا تو اللہ کہہ دیتا کہ وہ موجود ہے. تم نے کیا کرنا ہے, لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ, تم نے ہر حال میں اس کا کلمہ پڑھنا ہے, اس کا اتباع کرنا ہے, اس کی مدد کرنی ہے. صرف حکم دے کر خاموشی نہیں اختیار کی. فرمایا اقرار تم, میں تمہیں جو کہہ رہا ہوں اس کے اقرار کرتے ہو. قَالُوا اقرارنا, انہیں کہا ہماری یہ مجال ہی نہیں کہ تو حکم دے اور ہم انکار کریں. یہ تو میرے یارو تم اور آپ اور میں ہیں کہ اس کے حکم کو ہم نے کہاں رکھ دیا ہے. ہم اپنے اس وجود پر بھی آپ اللہ اور اس کے رسول کا حکم نہیں مان کر سکتے. ہم تو ایمان کے اس مفلوج لیول پہ ہیں کہ باپ خود تہجد پڑھ رہا ہے, صبح کی نماز پہ آ رہا ہے, باجماعت بیٹا سویا ہے, اتنی ضرورت اور ہمت نہیں کہ اس کو اٹھا لے کے بیٹا نماز پڑھ لے. اللہ کی رحمتوں کی امیدیں اور یقین رکھتے ہیں کہ فرشتے اترتے ہیں, لیکن اس کے لیے فضائے بدر تو پیدا کرنی پڑتی ہے. نہیں ہے کچھ بھی دعا میں جب تک نہ ہو دعا بھی ساتھ. پڑھا ہے میں نے بدر احد کی کتاب میں, پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہاں گئے ہوئے تھے. دعائیں کرتے کرتے چادر کندھوں سے گر جاتی ہے, رازدار نبوت کو ترس آتا ہے, کہتے ہیں آقا بس کریں, آپ کا رب آپ کو ضائع نہیں کرے گا.
ہمارے تو سر پہ جب پڑتا ہے جوتا اغیار کا پھر ہمیں رب یاد آ جاتا ہے، چار ٹھیکریاں مل جائیں تو پھر سجدوں کی توفیق بھی چھن جاتی ہے، مصروفیت بڑھ جاتی ہے. پابند کیا سب انبیاء کو عالم ارواح میں، وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَٰلِكُمْ مِصْرِي، یہ میرا پختہ وعدہ. قَالُوا أَقْرَرْنَا، انہوں نے کہا ہم اقرار کرتے ہیں. قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ، اور میں تم گواہ بن جاؤ میں بھی گواہ. عملاً پھر اس کا پریکٹیکل کرایا میرے رب نے معراج کے موقع پر. تمام انبیاء کی روحیں بیت المقدس میں اور پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو امام بنا دیا گیا. ہم نے عقیدے یہ گھڑ رکھے ہیں کہ ہر جگہ ہے، ہر جگہ ہے، ہر جگہ ہے، اور نماز کے وقت پہ ہم مصلی پہ خود کھڑے ہو جاتے ہیں. جہاں محمد الرسول اللہ سم ہو وہاں پہ ابراہیم خلیل اللہ مصلی پہ نہیں آ سکتے، باقی کسی کی کیا حیثیت ہے؟ یہ دو ٹکے کی بات. مجھے ان پہ شکایت نہیں ہے اتنی، مجھے تو شکایت اس بات پہ کہ ایک مداری ایک بندریا کو نچاتا ہے، وہ تو اپنا کام کر رہا ہے، تماشبینوں پہ افسوس ہوتا ہے. کثیر اہل علم جمہور جن کی کاؤنٹنگ اور گنتی بھی نہیں ہو سکتی، وہ یہ کہتے ہیں کہ 12 ربیع الاول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہے. اسے اختلاف بھی کیا گیا ہے لیکن تھوڑے ہیں، پیدائش والے تو تھوڑے ہیں. ابھی تو یہاں وہ لوگ مجھے نظر آ رہے ہیں جن کو یہ یاد ہوگا کہ یہاں آپ کے شہر میں 12 وفاتیں منائی جاتی تھی. پھر نقل میں تو کچھ بھی نہیں ہے، یہ کیوں بدترین بدعت ہے؟ اس لیے کہ کرنے والا اس پہ ساری کی ساری باتیں اکٹھی کر رہا ہے، کولی بھی، فیلی بھی، مالی بھی. مال بھی پانی کی طرح بہایا جا رہا ہے، راتیں بھی جاگی جا رہی ہیں اور زبان سے بھی ایسی باتیں کہی جا رہی ہیں دین اور عبادت سمجھ کر. اللہ اس بات کا گواہ ہے، اچھی طرح سن لو، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے تصور میں بھی یہ عبادت نہیں تھی. خلفائے راشدین کے وہم و گمان میں بھی یہ عبادت نہیں تھی. صحابہ نے کبھی یہ عبادت سوچی بھی نہیں تھی. جس میں ہر سال ترقی ہوتی ہے اور جی وقار صاحبان جو بہ دستار ممبر رسول چھوڑتے ہیں، کوئی گدھے پر سوار ہو گیا، کوئی گھوڑے پر، اور کوئی اونٹ پر سوار ہو گیا، اور اگر کوئی مجھ سے پوچھتا ہے تو اس سے اونچا مقام ہی دنیا میں کوئی نہیں ہے. جو اس مقام پہ کھڑا ہوتا ہے اس کو سنی وہابی اس تفریق سے اونچا ہو کر کھڑا ہونا چاہیے، وہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام بن کر آپ کا پیغام پہنچانے کے لیے کھڑا ہو. اللہ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، حضرات گرامی توجہ میری طرف کریں، مسئلہ آپ کو سمجھ میں آئے گا. جواب نہیں دینا لیکن سوال میرا اچھی طرح سننا ہے، جواب اپنے ضمیر سے لینا ہے اور اس پر سوچنا ہے. اللہ نے تمام انبیاء علیہ السلام سے وعدہ لیا کہ میرا رسول آئے گا، اس پر ایمان لانا ہے. ایمان لانے کو اطاعت کرنا لازم ہے. اگر کوئی بندہ پیغمبر پر ایمان لاتا ہے اور پیغمبر کی اطاعت نہیں کرتا تو اس کے ایمان میں نقص ہے. میں نے شروع میں ایک جملہ بولا تھا کہ امت تو امت ہے نا، صاحب کتاب نبی کو اللہ نے اپنے عام دستور کو
اس میں کنورٹ کر دیا، تبدیل کر دیا، ویسا قانون بنا دیا کہ زندہ نبی کو دنیا سے وقت کا نبی تھا، رسول تھا، اٹھا کر آسمانوں پہ لا بٹھایا اور پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات کرا دی، دونوں خالہ زاد سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اور شاہجہ علیہ السلام دونوں ملاقات ہوتی ہے رسول اللہ علیہ وسلم کی دوسری آتما، پھر قرب قیامت میں آئیں گے. میرا آپ کے ضمیر سے سوال ہے، وہ جب آئیں گے دنیا میں اللہ کے قرآن اور رسول اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق زندگی گزاریں گے یا کسی امام کی فقہ کے مطابق زندگی گزاریں گے؟ جواب نہیں دینا، ضمیر سے سوال ہے. فقہ جعفری کے مطابق گزاریں گے، فقہ حنفی کے مطابق گزاریں گے، عالمگیری کے مطابق گزاریں گے، تبلیغی نصاب کے بارے میں گزار، کسی بزرگ کے پیچھے چلے گے، امام مجتہد کے پیچھے چلے گے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چلے گے؟ آپ سے سوال ہے، جواب میں نہیں آپ سے مانگ رہا، خطبے میں بولنا نہیں ہے، بات سمجھیں. عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے، باقی کتابوں کو چھوڑ دیں، ساری کتابوں کی حیثیت ختم ہو گئی، اپنی کتاب انجیل جس کی تبلیغ کے لیے ان کو دنیا میں بھیجا گیا، دو دی گئی انہیں، اس کے مطابق زندگی گزاریں گے کہ اس کے مطابق زندگی گزاریں گے؟ آپ کے ضمیر سے سوال ہے، جواب تلاش کرتے رہنا، مجھے جواب نہیں چاہیے. کل کو یہ نہیں کہنا کہ مولوی نے مسئلہ نہیں سمجھانا سمجھایا. ہمارا سورس آف نالج ہمارے گھر میں رکھا ہوا ٹی وی ہے، ہماری جیب میں رکھا ہوا اتنا سا موبائل ہے، فیس بک اور ٹویٹر بہت بڑی سمجھے ہیں. دہاڑی دار مزدور سے اٹھ کر فیکٹری اونر آپ بن گئے، سائیکلوں کا پنچر لگاتے لگاتے ٹرانسپورٹر بن گئے. اللہ آپ کو اور عزت والے کاروبار عطا کرے. دین سمجھ میں نہیں آیا؟ پتہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی نماز رفع دین کے بغیر نہیں پڑھی. ہم اس لیے نہیں کرتے کہ برادری کیا کہے گی. قیامت والے دن اس پیغمبر کا سامنا کیسے ہوگا جو اس دنیا میں آیا ہے؟ نواں پارا سورہ آراف. کاش کہ ہم تو وہ بد نصیب لوگ ہیں، پیسوں سے خرید کر جھوٹی خبروں والے اخبار اے ٹو زیڈ اول سے آخر تک مطالعہ کرتے ہیں، اور کائنات کی سچی کتاب جو مفت میں گھر میں پڑھی ہو اس کے قریب نہیں جاتے. وہ پیغمبر جب آیا ہے کیا کہتا ہے؟ نواں پارا سورہ آراف اور نصف نامے پارے کا، اس اپنے گھر میں جا کر دیکھو. اللہ الذين يتبعون الرسول النبي الامي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والانجيل. کہ وہ رسول، وہ لوگ جو اتباع کرتے ہیں اس رسول کا، جو نبی ہے، جو امی ہے، اسے وہ لکھا ہوا پاتے ہیں اپنے ہاں تورات اور انجیل میں. سابقہ امت ہے. یامرهم بالمعروف وینهاهم عن المنکر، وہ انہیں نیکی کا حکم دیتا ہے، برائی سے روکتا ہے. وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ، ان کے لیے پاکیزہ چیزیں، پاکیزہ باتیں، پاکیزہ قول و فعل، پاکیزہ عمل، پاکیزہ کردار، پاکیزہ اخلاق حلال اور جائز قرار دیتا ہے، اور خبائث کو ناجائز قرار دیتا ہے. ہر بات کو اپنے خلاف نہ سمجھا کرو. یہ بات اللہ کرے سمجھ میں آ جائے. جب کسی کے عمل پہ چوٹ پڑتی ہے وہ کہتے ہیں مولوی ہمارے خلاف. مجھے ایک بندہ کہنے لگا کہ مولوی صاحب داڑھی دے علاوہ بھی تو کوئی مسئلے آتے ہیں، سارا ایمان داڑھی میں ہے، سارا اسلام داڑھی میں ہے. میں نے کہا نہیں، سارا اسلام داڑھی میں نہیں ہے، لیکن داڑھی ساری کی ساری اسلام میں ہے. میرا آپ سے سوال ہے، آپ کے ضمیر سے، اگر سارے داڑھی رکھ لو اللہ کی سلطنت میں کوئی اضافہ ہو جائے گا؟ سارے شیو کرا لو اس کی سلطنت میں کوئی کمی آئے گی؟ وہ امتحان میں فیل ہو رہے ہیں ہم. ایک کام کائنات کے سب سے عظیم انسان نے کیا اور تو اور میں نہیں کر رہے ہیں، ہماری حیثیت کیا رہ جاتی ہے؟
چودھری بنے پھرتے ہیں، مولانا صاحب اللہ میں بنے پھرتے ہیں، وہاں یہ چودھر نہیں کام آنی، یہاں آپ کو، اور یہاں تو ایسے ایسے لوگ تھے کہ جن کے خزانوں کی چابیاں بھی ایک دو لوگ نہیں، پوری جماعتیں اٹھاتی تھیں، مالک کے غضب کا شکار بنے، پورے خزانے اس کے سر پر لا دیے زمین کو، کہا اس کو نکل جا پیارے پیغمبر سے، میں زمین پر دھستا جا رہا ہے، قیامت قائم ہوگی اور اس کا دھسنا ختم ہوگا، باقی معاملات بعد میں ہوں گے. یہاں تو انا ربکم الاعلی کہنے والوں کو ایک غوطے میں فرقی گھما دی. آمنت باللذی آمنت بہ بنو اسرائیل، آج تک مالک نے نشانی برد بنا کر رکھ دیا اس گندے ڈیڈ باڈی کو، پڑی ہوئی ہے نشانی برد بنی ہوئی جو کہتا تھا میں سب سے بڑا ہوں. آپ بھی چودھری بنے ہوئے ہیں، میں بھی علامہ صاحب بنا ہوا ہوں. ذرا ضمیر سے پوچھنا تنہائی میں جا کر، اگر میری اور آپ کی خلوت اور جلوت ایک جیسی نہیں ہے تو حضور ایمان میں کیڑے پڑ چکے ہیں. یہ کیسا ایمان ہے جو لوگوں کے سامنے بے حیائی اور برائی سے روکتا ہے اور رب کے سامنے نہیں روکتا. تماشا لگانے والے تماشا مداری لگاتا اور ہم تماشا دیکھتے ہیں، یہ دین نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تھے اسی طرح کے تماشے لگتے تھے. وہ آئے اس لیے ہیں کہ طیبات کو حلال کرے اور خبائث کو حرام کرے. وَجَزَعَ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ، جو تاک پڑے ہوئے تھے، جو جہالت کے بوجھ تھے، شرک و بدعت اور خرافات کے وزن میں بوجھ میں وہ دبے ہوئے تھے، وہ ان سے اتارنے کے لیے آیا تھا. آج امت نے وہ اپنے سر پر پھر لاد لیے. فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ، رہے وہ لوگ جو اس کے بن گئے، صرف زبان سے نہیں دل سے بن گئے. پیغمبر صاحب کہہ رہے ہیں میدان بدر میں، جو جانا چاہتا ہے چلا جائے. کہتے ہیں آقا آپ نے ہمیں موسیٰ کا ساتھی سمجھ لیا جو کہہ رہے تھے ان اذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون، موسیٰ تو اور تیرا رب جاؤ لڑو، ہم جہاں بیٹھے ہیں بستی خالی ہو جائے گی، شہر پرامن ہو جائے گا. اللہ کی قسم ہم آپ کے دائیں سے لڑیں گے، بائیں سے لڑیں گے، آگے سے پیچھے، جو مال آپ کی ذات پر نثار ہوا ہے وہ ہمیں اس سے زیادہ پیارا ہے جو گھر میں پڑا ہوا ہے. کسی نے کہہ دیا تھا نا، اور اسے کہا تم نے، اور اسے سنا تم نے، کچھ ہم سے کہا ہوتا کچھ ہم سے سنا ہوتا. صحیح بخاری قرآن مقدس کے بعد اس روح زمین کی صحیح ترین کتاب. بعض نوجوانوں نے ایک موقع پر کہہ دیا، حنین کے موقع پر بہت اونٹ ملے غنیمت میں، بہت بکریاں ملی، اور پیارے پیغمبر سامنے قریش کے سرداروں کو عقرہ بن حابس جیسے بڑے بڑے فن خان نامی گرامی سردار، چودھری نام چلتا تھا، سو سو اونٹ دے دیا. اور شاید رات کو گھر میں فاقہ ہوا آپ کے. بعض لوگوں نے کہہ دیا ایمان کیا ہوتا ہے، ذرا یہ بھی سمجھے نا، عقیدہ سے ہی کیا ہوتا ہے یہ بھی سمجھے نا، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دے رہے ہیں وہ زیادہ ہونا اور ہمیں چھوڑ رہے ہیں، اور ابھی ہماری تلواروں سے ان کے خون ٹپک رہے ہیں، ان کے بڑوں کو بدر میں، احد میں، خندق میں ہم نے ذلیل کیا، ہم نے ان کو شکست دی، ہم نے ان کو کاٹا، انہیں اللہ کے رسول ہم دے رہے ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک بات پہنچی، رحمت اللہ العالمین جن پہ حوصلہ ختم ہوا ہے یہاں دنیا کو بتا دیا، بلایا سارے بڑے بڑے انصار کے سرداروں کو، کہا میں یہ کیا سن رہا ہوں. صحیح بخاری کی حدیث ہے، اگر کوئی بندہ حوالہ دیکھنا چاہے تو اللہ کی قسم اس منبر رسول سے بعد میں قدم نیچے رکھوں گا، پہلے حوالہ دکھاؤں گا. ایک ایک بات میری لکھی جا رہی ہے. خرافات کا نام دین نہیں، دین کوئی اور چیز ہے. میں آپ کے سامنے یہ حدیث رکھتا ہوں، کم و بیش 1400 سال یا اس سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے، 1400 سال سے زیادہ. میرا چیلنج ہے کہ آپ اپنے دل کو قابو میں رکھ کر دکھا دینا. اگر دل پر اثر نہ کرے، میں گناہوں میں لتھڑا ہوا آدمی ہوں، لیکن جس کی میں بات کر رہا ہوں
اس سے اونچا کمال والا ہے یہ کوئی نہیں، جمال والا ہے کوئی نہیں، اپنے دل کو قابو کر کے دکھا دینا، اگر بات اثر نہ کرے تو جو مرضی کر دینا۔ فرمایا میں یہ کیا سن رہا ہوں، کیا تم ایسے ایسے نہیں تھے؟ میرے ذریعے سے اللہ نے تمہیں ایمان کی دولت دی، تمہاری مفہوم یہی ہے کہ تمہاری ذلتیں، تمہارے خوف خطرات سارے ختم ہوئے۔ مختصر یہ کہ انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں سے کسی بھی سمجھدار یا ریزنیبل آدمی نے نہیں بات کی، سلجھ بعض نوجوان جذباتیوں نے بات کر دی۔ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انصار کے لوگوں اپنے دل کو قابو میں رکھنا، میں تمہیں پھر کہہ رہا ہوں ایمان کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جملہ بولا، فرمایا انصاریوں تم اس بات میں خوش نہیں ہو کہ لوگ تو اونٹ اور بکریاں لے کر گھروں کو جاؤ، تم اللہ کا رسول لے کر گھر جاؤ، پھر اس وادی میں سچکیاں تھیں، چیخیں دبی دبی بلند ہو رہی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی میت، اس سے بڑی دولت کیا ہے؟ سب کچھ خدا سے مانگ لیا تجھ کو مانگ کر، اٹھتے نہیں ہیں ہاتھ میرے اس دعا کے بعد۔ تو نے اور میں نے اس پیغمبر کا چہرہ دیکھا ہی نہیں، اس لیے کبھی اس در پر، کبھی اس در پر، کبھی کہیں، کبھی کی ٹھوکرے کھا رہے، اللہ کرے اس کی پہچان ہو جائے ہمیں۔ فرمایا فالذین آمنوا جو اس کے بن گئے، بے وعزروہ ونصروا اس کو قوت دی، مدد کی، اس کی امداد، اس کے ناصر بن گئے، واتبعوا النور الذی معہ اور اس نور ہدایت کے پیچھے چل پڑے جسے لے کر وہ آیا تھا۔ یہ نہیں جو آپ بازاروں میں دیکھ رہے ہیں، یہ نور نہیں ہے، یہ ظلمت ہے، اندھیرے ہیں۔ چائنا کو گولی مارو، ساری دنیا کی لائٹیں آپ لگا لو، یہ سارے کے سارے اندھیرے ہیں، سیاہیاں ہیں، ظلمت ہے، نور ہے تو یہ ہے اور کچھ نور نہیں ہے۔ ہم نے ناتے تو بنا دی، نور والا آیا، نور لے کر آیا، اس نور کے پیچھے چلنا کس نے ہے؟ نور تو یہ تھا۔ تو جو اس کے بن گئے، یہ صرف اس دور تک نہیں تھا، قیامت تک ہے۔ آج بھی میری اور آپ کی یہ شریر اخلاقی ذمہ داری ہے، اور اگر آپ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے ہیں تو ان کے ساتھ ازروح و نصروح ہو، اس کے دین کا پھریلا اونچا کرنا ہی کرنا پڑے گا۔ پی پی کا جھنڈا تو گھر پہ لگ جاتا ہے، لیگ کا تو لگ جاتا ہے، پی ٹی آئی کا تو لگ جاتا ہے، جو سارے لتھڑے ہوئے لوگ ہیں، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا جھنڈا لگانا پڑے گا۔ یا یہ جب کر لو گے اولئک ہم المفلحون۔ فرمایا دنیا جسے کامیاب کہتی ہے کہتی رہے، میرے کاموں میں کامیاب یہ لوگ ہیں۔ کیوں؟ کل پیارے ساری دنیا کو یہ بتا دیجیے، ان یا ایہا الناس، اے ساری کائنات کے لوگوں، استغراق کا غرق کر کے رکھ دے اسلام میں، ایک بندہ نہیں چھوڑا، نہ مرد نہ عورت، نہ عربی نہ آدمی، نہ چھوٹا نہ بڑا، نہ کوئی صاحب زادہ، نہ کوئی پیر زادہ، نہ کوئی نبی زادہ، نہ کوئی امام، نہ کوئی مولوی، نہ کوئی نہیں چھوڑا، سارے لوگوں، انی رسول اللہ علیکم جمیا، میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول ہوں۔ الذی لہ ملک السماوات والارض، میں ہوں تو رسول ساری کائنات کی طرف، ٹھوکر نہ کھانا، میرے در پہ نہ جھک جانا، میں بے بس ہوں، میں اس اللہ کا رسول ہوں کہ آسمان و زمین کی پوری کائنات اسی کی بادشاہی اور سلطنت ہے، اسی کا ملک ہے، لا الہ الا ہو، با اختیار وہی ہے، معبود برحق وہی ہے، قوتوں والا وہی ہے، طاقتوں والا وہی ہے، غلبے والا وہی ہے، یحیی و یمیت، جسے چاہے زندگی عطا کر دے، جسے چاہے موت دے دے، کون اسے پوچھ سکتا ہے؟
فآمنوا باللہ ورسول ہی، تم اسی اللہ اسی اللہ کے جس نے یہ کائنات اس پر ایمان لاؤ اور اس کے رسول پر، النبی الامی الذی امی الذی، وہ نبی جس کا دنیا میں کوئی استاد نہیں ہے، براہ راست آسمان والا اس کو پڑھا رہا ہے، یؤمن باللہ ہے، وہ خود اللہ پر ایمان لاتا ہے، وبکلماتہ اور اس کے کلام کے ساتھ، اس کی کلموں کے ساتھ وہ ایمان لاتا ہے، وتبعوہ تم سارے کے سارے اسی کی پیروی کرو، کیوں لعلکم تہتدون تاکہ تم ہدایت پا جاؤ، ہدایت اس کے علاوہ نہیں ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ مجھے اور آپ کو سچا مومن بنا دے، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا کھرا تابعدار بنا دے۔ اللہ میری اور آپ کی اور ہم سب کی جسمانی روحانی بیماریاں اور تکلیفیں دور کر دے، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور کر دے، مجبوروں کی ضرورت مندوں کی سارے کے سارے مسئلے اللہ اپنے فضل و کرم سے حل کر دے۔ ہمارے شریف صاحب کے ہمشیرہ محترمہ اور بہنوئی کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، زخمی ہے، دعا کی درخواست ہے اللہ ان کو اور تمام بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے، بے اولادوں کا اولاد نرین عطا فرمائے، صاحبان اولاد کے اولادوں کو ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے۔ اللہ ہمیں ہدایت والی زندگی اور ایمان والی مدینہ میں شہادت کی موت نصیب فرمائے۔ اللہ ہمیں ہر قسم کی جسمانی روحانی بیماریوں سے، آزمائشوں سے بچائے۔ اللہ ظالموں کے ظلم، حاسدوں کے حسد، شریروں کے شر اور نظر بس سے محفوظ رکھے۔ اللہ ہماری مسنون زندگیوں کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمارے ایمان اور عقیدے کی حفاظت فرمائے، اور جب ہماری موت آئے تو اللہ ہماری زبان پہ لا الہ الا اللہ جاری کر دے، یہاں دنیا میں ہمارے عیب و گناہوں پہ پردے دیے رکھے، اور قیامت میں ہمیں معاف کر دے۔ اللہ سے یہ دعا ہے کہ اللہ ہمیں اور ہمارے حکمرانوں کو دینی غیرت اور حمیت عطا فرما دے، اور اس پورے ملک میں پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا جھنڈا اللہ بلند کر دے۔ عباد اللہ رحمکم اللہ، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربیٰ وینہیٰ عن الفحشاء والمنکر والبغی۔